علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید آپ سب خیر سے ہوں گے احمد بلاگ چینل میں آپ سب کو خوش آمدید آج زہنی ازمائش سیزن 12 کا دوسرا اپیسوڈ ہے آپ اپنی اسکرین میں دیکھ سکتے ہیں دو ٹیم ٹف ٹیم ہوئے گی ایک سرگودھا ایک کراچی مدنی دیکھنا نہ بھولے لائیو اپنے چینل پہ براہ راست آئے گا سارے 8 بجے شروع ہو جائے گا آپ اپنے حامد رضا کو اجازت دیجیے آج کے لیے اتنا ہی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ